کوئٹہ کے علاقے لورالائی میں ڈپٹی انسپیکٹر جنرل پولیس کے دفتر پر نامعلوم مسلح افراد نے حملہ کیا اور فائرنگ کی، جبکہ علاقے میں دھماکے کی آواز بھی سنی گئی ہے۔ پولیس حکام کا بتانا ہے کہ ڈی آئی جی آفس میں فائرنگ سے اہلکاروں سمیت 19 افراد زخمی ہو گئے ہیں، جن میں 4 کی حالت تشویشناک ہے۔ پولیس کے مطابق حملہ اس وقت کیا گیا جب ڈی آئی جی کے دفتر میں پولیس میں بھرتیوں کے لیے انٹرویو جاری تھے۔ واقعے کے بعد علاقے میں پولیس سمیت دیگر فورسز کے اہلکاروں کی نفری طلب کر لی گئی، جبکہ علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا۔ جب ڈی آئی جی نثار احمد خان سمیت 15 افسران اور اہلکاروں کو بحفاظت دفتر سے نکال لیا گیا۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ ڈی آئی جی آفس میں 4 مسلح افراد داخل ہوئے اور فائرنگ کی، جس کے بعد پولیس کی جوابی فائرنگ سے 2 حملہ آور مارے گئے۔